آج کی اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں. عام انتخابات میں برتری حاصل کرنے پر بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے عمران خان کو فون کر کے جیت کی مبارکباد دی اور کہا کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کے نئے دور کے آغاز کے لیے تیار ہیں. میڈیا رپورٹ کے مطابق بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے عمران خان کو ٹیلی فون کیا اور عام انتخابات میں جیت پر مبارکباد پیش کی. نریندر مودی نے عمران خان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں جمہوریت کی جڑیں مزید گہری ہوں گی جبکہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کے ایک نئے دور کے لیے تیار ہیں. بھارتی وزیر اعظم نے نئی حکومت کے ساتھ تعاون کا عزم ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ معاملات آگے بڑھنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی اپنانا ہوگی. عمران خان نے نریندر مودی کے موقف کی تائید کرتے ہوئے بات چیت کے ذریعے تنازعات حل کرنے کا عزم ظاہر کیا اور کہا کہ جنگوں سے تنازعات کو کا حل ممکن نہیں. عمران خان نے کہا کہ جنگ خون ریزی سے تنازعات کے حل کی بجائے نئے تنازعات جنم لیتے ہیں جبکہ مشترکہ تدابیر سے ہی غربت کے بے رحم شکنجے سے نکلا جا سکتا ہے. تحریک انصاف کے ترجمان فواد چودھری نے نریندر مودی کے ٹیلی فون کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی وزیر اعظم نے عمران خان کو مبارکباد دی ہے اور نئی حکومت کے ساتھ تعاون کے عزم کا اظہار بھی کیا ہے.